ضلع ٹھارزاری ضلع جانگ موضع کوٹ مراد ہے شہب والد محمد صدیق دے بیٹے اس نال زیادتی کیتی ہے وزیر اعلیٰ نے گزارش ہے برائے مہربانی سانو انصاف دیتا ونجے جڑا ملزم ہے وہ شریعام ٹہر رہا ہے وزیر اعلیٰ صاحب نو ساری گزارش ہے سانو انصاف دیتا ونجے کوٹ مراد تحصیل اٹھارہزاری ضلع جنگ کوٹ مراد کی سرزمین پر ایک دل خراش واقعہ ہوا ایک درندہ صفت شخص نے ایک معصوم بچی کو اپنی حوس کا نشانہ بنایا وہ بچی اپنے گھر سے سودا لینے کے لیے دکان پر جاتی ہے یا کوئی چیز لینے کے لیے وہ شعیب نامی لڑکا دکاندار اپنے اس بچی کو اپنے گھر زبردست لے کے جا کے دے اس کے ساتھ زیادتی کرتا اس کو برہنہ کر کے ظلم یہ زیادتی یہ جرم کیوں نہیں رک رہا اس کی وجہ یہی ہے کہ جس جرم کی سزا اس ظالم کو نہ دی جائے بلکہ اس کو محفوظ کیا جائے اس کو عزت کے طور پر رہا کیا جائے بلکہ اس کو تحفظ دیا جائے اس ظالم کو تو پھر ظلم بڑھتا ہے کم نہیں ہوتا بچی کے ساتھ ظلم ہوا ابھی تک اس کو کوئی سزا نہیں دی گئی اس کو کوئی گرفتار نہیں کیا اگر گرفتار کیا بھی ہے تو پھر اس کو رہا کر دیا گیا بھائی کیوں رہا کیا گیا کیا اس کے پشت پہ کوئی سیاسی ہے کیا اس کے پیچھے کوئی امیرزادے بیٹھے ہیں جو اس کو تحفظ دے رہے ہیں یا ادارے والے خود اس کو تحفظ دے رہے ہیں یہ سوچنا چاہیے بھائی اس معصوم بچی کا جس کے جن کے عزت پامال ہوئی ان پہ کیا گزر رہی ہے اس وقت یہ آپ لوگوں کو معلوم ہے یہ آپ لوگوں کی بچی کے ساتھ ایسا ہوتا آپ لوگوں کے ساتھ ایسا ہوتا تو آپ لوگوں پھر سوچتی ہیں کہ آپ لوگوں پہ کیا گزرتی یہ ان سے پوچھو کہ جن کی عزت پامال ہوئی ہے وہ اس بے غیرت نے ذرا بھی نہ سوچا ایک معصوم بچی کے ساتھ جس نے یہ زیادتی کی زیادتی کرتے ہوئے بھی نہ سوچا اس بچ جائیں وہ بھی اسی لیے ہیں کہ تاکہ جرم کم ہو تو تمام دوستوں سے گزارش ہے کہ ان کی ہم آواز بنیں ان کے لیے آواز اٹھائیں تاکہ اس ظالم کے اس درندہ کو کیفر کردار تک پہنچایا جائے اور آئندہ ہمارے بچے بچیاں محفوظ ہوں تاکہ کسی کو دوبارہ یہ جرات نہ پڑے ایسی حرکت کرنے کی ورنہ ہم نے بچوں کو ہمارے بچوں نے دکان پہ بھی جانا سکولوں میں بھی جانا اگر ایسی سزائیں نہ ہوں اس کو چھوڑ دیا گیا تو یاد رکھو پھر جس کا جو دل کرے گا وہ کرتا رہے گا کیونکہ سزائیں نہیں ہونے پھر ان کے دل بڑے ہو جائیں گے وہ کہیں گے اس کے ساتھ اس نے کیا تھا اس کو کیا ہوا اس کو کچھ کسی نے کچھ کہا پھر سب کے دل بڑے ہو جائیں گے خدا کے لیے سب ان معصوم بچی کے والدینوں کی اس معصوم بچی کی آواز بنو سوشل میڈیا پہ اس کی آواز اٹھاؤ اس معصوم بچی کی اور شیخ شعیب نامی وہ بےغیرت وہ درندہ اس کے خلاف آواز اٹھاؤ اس کو کیفر کردار تک پہنچانا چاہیے یہ ہماری ذمہ داری ہے ہمارا فرض ہے یہ ہماری بچی ہے یہ ان کی بھی بچی ہے ہماری بھی بچی ہے کہ ہمیں ان کی آواز بڑھنا چاہیے ضلع ٹھارزاری ضلع جانگ موضع کوٹ مراد ہے شعیب والد محمد صدیق دے بیٹے اس نال زیادتی کیتی ہے وزیر اعلیٰ نے گزارش ہے برائے مہربانی سانو انصاف دیتا ونجے جڑا ملزم ہے وہ شریعام ٹہر رہا ہے وزیر اعلیٰ صاحب نو ساری گزارش ہے سانو انصاف دیتا ونجے